حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صرف تین مساجد ایسی ہیں جن کے لیے سفر کیا جا سکتا ہے، ایک مسجد حرام یعنی خانہ کعبہ، دوسری مسجد اقصی، اور تیسری یہ میری مسجد یعنی مسجد نبوی۔ رواہ النسائی۔ سب سے پہلے مختصر طور پر مسجد حرام سے متعلق ضروری معلومات تحریر کرتے ہیں۔ مسجد حرام حضرت آدم و حضرت حواء علیہ السلام کے زمین پر اتارے جانے سے پہلے ہی کعبہ شریف وجود میں آ چکا تھا۔ فرشتے اس کا طواف کرتے اور لبیک کی ندا سے اس خانہ خدا کو آباد کرتے تھے۔ پھر جب حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں طوفان آیا تو اس میں یہ خانہ خدا بھی نہ بچ سکا اور اس کے آثار و نقوش بھی مٹ گئے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کی مشیت کے مطابق یہ مبارک گھر غیر معروف ہو گیا۔ پھر وہ وقت آیا جب اللہ تعالیٰ نے انسانیت کی ہدایت کا فیصلہ فرمایا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنی بیوی ہاجر کو اور شیرخوار بیٹے اسماعیل کو اس مکے کی وادی میں چھوڑ دیں، جہاں پر باد و بوش کا نام و نشان بھی نہ تھا، صرف ایک بے آب و گیاہ وادی تھی۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کو اس وادی میں لا کر چھوڑ دیا اور واپسی میں سنیت الوداع کے مقام پر آ کر یہ دعا مانگی، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاة فاجعل افئدة من الناس تهوی الیہم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون۔ ان آیات کا ترجمہ ہے، میں نے اپنے اہل و عیال کو اس بے آب و گیاہ وادی میں آپ کے مبارک گھر کے پاس لا بسایا ہے، اے ہمارے رب، تاکہ یہ نماز قائم کریں، اس لیے آپ لوگوں کے دل ان کی طرف پھیر دیجئے اور ان کو پھلوں کی روزی عطا فرمائیے تاکہ یہ تیرا شکر ادا کریں۔ ادھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ دعا کی، ادھر قبولیت کے طور پر زمزم کا چشمہ اما ہاجر اور حضرت اسماعیل کے لیے جاری ہو گیا۔ جب بہت سے قبیلوں کو اس مبارک چشمے کا علم ہوا تو وہ کشاں کشاں اس کے پاس آ کر آباد ہونے لگے۔ قبیلہ عمالقہ کو بی بی ہاجر نے قعقعان کی چوٹی پر رہائش پذیر ہونے کی اجازت دے دی۔ دن گزرتے گئے اور اب وہ وقت آ گیا جب حضرت اسماعیل علیہ السلام جوانی کی دہلیز کو چھونے لگے۔ ماں کو بیٹے کی شادی کی فکر لاحق ہوئی اور پھر جلدی ہی انہوں نے قبیلہ بنی عمالقہ کے سردار کی بیٹی سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی شادی کر دی، جس کا نام عمارہ تھا۔ ایک اور قبیلہ جرہم بھی یہاں آ پہنچا اور اس نے جبل ابو قبیس کی چوٹی پر چاہے زمزم کے مشرق میں سنیت الوداع کے مقام پر بود و باش اختیار کی۔ ابھی چند سال ہی گزرے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ اس مبارک وادی کی زیارت کریں اور بیٹے و بیوی کی خیر خبر لیں۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تشریف لائے، بیٹی کی اہلیہ سے خیریت دریافت کی۔ اہلیہ کو یہ محسوس بھی نہ ہونے پایا کہ خیریت پوچھنے والے بڑے میاں سیدھے سادے الفاظ میں کیا پیغام دے کر جا رہے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بہو سے فرمایا کہ اسماعیل جب آئیں تو ان کو میرا سلام کہنا اور کہنا کہ آپ اپنے دروازے کے چوکھٹ بدل دیں۔ چنانچہ بیوی نے یہ پیغام حضرت اسماعیل علیہ السلام کو پہنچایا۔ حضرت اسماعیل پیغام کا مطلب فوراً ہی سمجھ گئے کہ ابا جان کا حکم ہے کہ میں اس بیوی کو طلاق دے دوں۔ اس طرح انہوں نے اپنی اہلیہ کو طلاق دے کر اپنے سے جدا کر دیا۔ ادھر قبیلہ جرہوم کو جیسے ہی خبر ملی کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنی اہلیہ کو طلاق دے دی ہے، انہوں نے فوراً ہی حضرت اسماعیل کی شادی اپنے قبیلے میں کر دی اور اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ نبی کی مصاہرت کا شرف حاصل کر لیا۔ اسی خاتون کے بطن سے پھر عرب کے قبائل اور اس کے سرداروں کی نسل کا سلسلہ جا ملتا ہے۔ ادھر اللہ تعالیٰ کی مشیت میں یہ فیصلہ ہو چکا تھا کہ اس کا گھر آباد ہو، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بیت اللہ شریف کی جگہ کی نشاندہی کرائی، اس کی بنیادوں سے باخبر کیا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ۔ اس کا ترجمہ ہے، اور جب ہم نے ابراہیم کو گھر کی جگہ بتائی اور حکم دیا کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا اور میرے گھر کو طواف کرنے والوں اور قیام کرنے والوں اور رکوع و سجدے کرنے والوں کے لیے پاک صاف کرو، اس وحی کے بعد پیغمبر خدا حضرت ابراہیم اپنے بیٹے اسماعیل کو ساتھ لے کر بیت اللہ شریف کی تعمیر کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے، اس کی حدود کو نمایاں کیا، جگہ کو پاک صاف کیا اور تعمیر کا کام شروع کر دیا۔ حجر اسود سے شمالی رکن تک طول کی مقدار 32 ہاتھ رکھی گئی اور رکن یمانی سے حجر اسود تک طول 20 ہاتھ متعین کیا، اونچائی 7 ہاتھ رکھی اور پھر حجر اسود کو اس کی جگہ پر نصب کیا۔ اس سے فارغ ہو کر 7 چکر طواف کے لگائے۔ اس کے بعد باپ بیٹے نے لوگوں کو اس مقدس گھر کی زیارت کی دعوت دینا شروع کی تاکہ ایک اللہ وحدہ کی عبادت ہو اور بت پرستی کی دنیا سے انسانیت کو چھٹکارا مل سکے۔ جیسے جیسے لوگوں نے یہ مبارک خبر سنی، شوق و مستی سے ان کے دل اللہ تعالیٰ کے اس مبارک گھر کی زیارت کے لیے بے چین ہو گئے اور حج کے لیے ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر پیش قدمی کرنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِن كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ۔ اور لوگوں میں حج کا اعلان کرو کہ تمہاری طرف پیدل اور دبلے پتلے اونٹوں پر جو دور دراز سے چلے آتے ہوں سوار ہو کر چلے آئیں۔ اس مبارک گھر کی تولیت کی ذمہ داری تا حیات حضرت اسماعیل علیہ السلام نے نبھائی، پھر ان کی وفات کے بعد اس کی تولیت کی ذمہ داری قبیلہ جرہم نے اپنے کاندھوں پر لی۔
یہاں تک کہ تیسری صدی عیسوی میں جب یمن میں قوم سبا کی سد معارب کا سیلاب آیا تو یہ خانہ خدا تہس نہس ہو گیا۔ قبیلہ اسد و خزاعہ بھی شمال کی طرف ہجرت کرنے پر مجبور ہو گئے۔ قبیلہ خزاعہ نے مکے آ کر قبیلہ جرہم پر غلبہ حاصل کر کے ان کو مکے سے بھگا دیا۔ عمرو بن لحی نامی ایک شخص نے اللہ تعالیٰ کی دین حنیف کو بت پرستی سے بدل دیا، حاجیوں پر بتوں کے لیے قربانی فرض کی، طواف بیت اللہ کے ارد گرد تالی بجانے اور سیٹی بجانے کا نام رہ گیا تھا۔ ایک زمانے تک یہی حال چلتا رہا، یہاں تک کہ قصی بن کلاب بن مرہ طواف کے لیے آئے۔ یہ نبی اللہ حضرت اسماعیل کی نسل میں سے تھے۔ یہ پانچویں صدی عیسوی کی پانچویں دہائی کا واقعہ ہے۔ ان کو مکہ مکرمہ کے امور اور اس کی سرداری نصیب ہو گئی، جن سے پھر قریش کے عہد کا سلسلہ شروع ہوا اور قبیلہ قریش کی شاخیں مکہ مکرمہ کی وادیوں میں پھیلتی گئیں۔ ان کے کچی اینٹوں و پتھروں سے بنے گھروں میں شعر و شاعری کا چرچا عام ہو گیا۔ کعبے کے آس پاس کی جگہوں کو قصی نے بیت اللہ کے لیے خاص کر دیا۔ یہ صحن کعبہ کے بقدر علاقہ تھا، دارالندوہ کی تعمیر کی، جس میں میٹنگ و مشورے کے لیے لوگ جمع ہوتے تھے۔ بیت اللہ کی متصل جگہ کو چھوڑ کر پھر عام اجازت تھی کہ لوگ رہائشی مکانات بنا سکتے ہیں۔ حجاج اکرام کو پانی پلانا بڑے عزت و شرف کا مقام تھا، اسی کے ساتھ یہ کام بڑا مشکل بھی، اس لیے کہ اس وقت مکے کی وادی میں پانی کی شدید قلت تھی۔ جرہم نے جب سے چاہے زمزم کو دفن کر دیا تھا، اس وقت سے اب تک اس کا انکشاف نہ ہو سکا تھا۔ ادھر حجاج اکرام کی تعداد میں اضافہ اور مکہ مکرمہ کی اقتصادی حالت کے فروغ کی وجہ سے پانی کی قلت ایک اہم مسئلہ بن گئی، اور قصی کے بعد ہر سردار مکہ کو پانی کی قلت کا مسئلہ پریشان کی رہتا تھا۔ یہاں تک کہ وہ وقت آیا جب عبد المطلب کے حصے میں سرداری آئی۔ چاہے زمزم کے متعلق معلومات و روایات معروف تھی ہیں، اس لیے اب عبد المطلب نے اس کی تلاش شروع کی۔ اسی اثنا میں عبد المطلب نے خواب دیکھا کہ کوئی پکارنے والا ان کو چاہے زمزم کی نشاندہی کے لیے پکارتا ہے اور مکان معین کو کھودنے کے لیے کہتا ہے۔ چنانچہ عبد المطلب جیسے ہی بیدار ہوئے، اس جگہ کی کھدائی شروع کرا دی جس جگہ کو خواب میں دیکھا تھا۔ اب کیا تھا، کھدائی کرتے کرتے چشمہ زمزم پھوٹ پڑا۔ حجاج اکرام اور تجارتی قافلوں کی آمد بکثرت ہوئی، جس کی وجہ سے 10-12 سال میں مکہ مکرمہ تجارتی مرکز بن گیا۔ جنوب میں یمن و حبشے کے آنے جانے والے قافلے یہاں سے ہو کر گزرتے، اسی طرح شمال میں روم و فارس کے تجارتی قافلوں کی یہی گزرگاہ تھی۔ یہی نہیں بلکہ مشرق میں ہندوستان سے تجارتی روابط شروع ہوئے تو مغربی سمت میں مصر و افریقہ کے ملکوں سے تجارتی لین دین کے معاملات مستحکم ہو گئے۔ گویا یہ تمہید تھی اشرف الانبیاء خاتم الرسل سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے استقبال کی۔ سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم عام الفیل 571 میلادی میں اس دنیا میں جلوہ افروز ہوئے۔ مکہ مکرمہ کی پربہار فضاؤں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نشوونما ہوئی، لوگوں سے آپ شناسا ہوئے اور لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے متعارف ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی شرافت و نیک طبیعت کی وجہ سے لوگوں کے محبوب بن گئے، امانت دار کہلائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا سے شادی فرمائی۔ ابھی چند سال ہی گزرے تھے کہ توحید و رسالت کی امانت سے آپ کو سرفراز کیا گیا اور غار حرا سے نور توحید اور ملت اسلامیہ کی روشن تاریخ کا آغاز ہوا۔ غار حرا میں سب سے پہلی وحی نازل ہوئی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربك الاکرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم۔ پڑھیے اپنے اس رب کے نام سے جس نے پیدا کیا انسان کو خون کے لوتھڑے سے، پڑھیے اور تمہارا رب بڑا کریم ہے جس نے قلم سے سکھایا انسان کو، وہ سکھایا جو وہ نہیں جانتا تھا۔ وہ سب سے پہلی وحی تھی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی اور جس کی روشنی مکے کی وادی سے نکل کر چہار دانگ عالم میں پہنچی۔ یہ دعوت اسلام 13 سال تک مکے مکرمہ ہی میں رہی، جہاں صاحب دعوت و فخر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حقد و حسد، ایزا و تکلیف کا شدید سامنا کرنا پڑا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف قتل کی سازشیں بنائی گئیں۔ اس پر ہی بس نہیں بلکہ آپ کے ساتھ آپ کے خاندان اور صحابہ اکرام کا 3 سالہ بائیکاٹ کیا۔ بالآخر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کی دعوت دے دی گئی۔ اب کیا تھا، کفار کو جیسے ہی اندازہ ہوا کہ اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکہ چھوڑنے والے ہیں، سب کے سب مشرکین اکٹھا ہوئے اور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا محاصرہ کر لیا۔ ادھر یہ مکر و فریب کا جال بچھا رہے تھے، ادھر اللہ تعالیٰ نے ان کے فریب کاری کی ناکامی کا فیصلہ فرما لیا تھا۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معجزانہ طور پر سورہ یاسین کی آیت، وجعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فاغشیناہم فہم لا یبصرون، پڑھتے ہوئے ان کے اوپر پھونکتے ہوئے بحفاظت خداوندی ابوبکر رضی اللہ عنہ کو ساتھ لے کر مدینہ منورہ کے لیے روانہ ہوئے۔ مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کا راستہ شمال کی طرف سے تھا، مگر احتیاطی طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے کی جنوبی سمت سے سفر شروع کیا۔ ثنیۃ الوداع کے مقام پر پہنچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جائے پیدائش اور محبوب شہر
اور مبارک و مقدس خانہ خدا کو الوداع کہا. تقریباً 10 کلومیٹر کی مسافت طے کر کے جبل ثور کی غار میں بقصد آرام اور دشمن کی نظروں سے مختفی ہونے کے لیے قیام پذیر ہوئے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی شدید فکر لاحق رہتی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کو تسلی دیتے اور فرماتے، اے ابو بکر، تمہارا ان دو کے بارے میں کیا خیال ہے جن کا تیسرا ساتھی اللہ تعالی ہو؟ اللہ تعالی نے سورۃ توبہ میں ارشاد فرمایا، إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. اس کا ترجمہ یہ ہے، اگر تم پیغمبر کی مدد نہ کرو گے تو خدا ان کا مددگار ہے، اور وہ وقت تم کو یاد ہوگا جب ان کو کافروں نے گھروں سے نکالا. اس وقت دو ہی شخص تھے جب وہ دونوں غار ثور میں، اس وقت پیغمبر اپنے رفیق و ساتھی کو تسلی دیتے تھے کہ غم نہ کرو، خدا ہمارے ساتھ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لے آئے، مگر آپ کا دل برابر بیت اللہ شریف کی زیارت کے لیے مشتاق رہا. چنانچہ 6 سال بعد سن 6 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم 500 صحابہ اکرام کے ہمراہ عمرے کی غرض سے مکے کے لیے روانہ ہوئے. ساتھ میں تلوار کے علاوہ کوئی اسلحہ نہیں لیا. قریش مکہ کو جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکے آمد کی اطلاع ملی، انہوں نے 200 شہ سواروں کو بھیجا تاکہ ان کو مکے داخل ہونے سے روک دیں. ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رفاقہ کو حکم دیا کہ وہ مکے کی مغربی جانب سنیت المراد، جو حدیبیہ کا نشیبی راستہ ہے، وہاں کا رخ کریں. اس طرح ان 200 شہ سواروں سے جنگ کی نوبت نہ آ سکی. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کا ایک وفد قریش کے پاس بھیجا کہ ہمیں عمرے کی اجازت دے دی جائے. اس وفد کی واپسی میں تاخیر ہوئی اور یہ خبر پھیل گئی کہ مسلمانوں کے وفد کو قتل کر دیا گیا. یہ خبر جیسے ہی ملی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ کے مقام پر ہی درخت رضوان کے نیچے مسلمانوں سے قریش سے جنگ کے لیے بیعت لی. تمام مسلمانوں نے اس بیعت میں حصہ لیا. جب قریش کو اس بیعت کا علم ہوا تو قریش کی آنکھیں کھلیں، اور پھر قریش مکہ نے صلح کی پیشکش کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پیشکش کو قبول فرما لیا اور مسلمان حدیبیہ سے واپس ہوئے، اس شرط پر کہ اگلے سال پھر عمرے کے لیے آئیں گے. اب 8ویں ہجری میں قریش نے عہد و پیمان توڑا، جس کی بنا پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 لشکروں کی تیاری کا حکم دیا. ایک لشکر مقدمے کے طور پر آگے روانہ کیا، دوسرے لشکر کو ہدایت تھی کہ وہ مکے کے نشیبی علاقے سے داخل ہو، تیسرے لشکر کو ہدایت دی کہ وہ مغربی سمت وعیکان پہاڑ کی چوٹی سے ہوتے ہوئے مکے میں داخل ہو، چوتھے لشکر کو حکم دیا کہ وہ جبل ہند کے سامنے سے ہوتے ہوئے مکے میں داخل ہو، نیز یہ حکم دیا کہ میرے لیے بیت اللہ کے سامنے ہی چوٹی پر علم گاڑ دیا جائے. بالآخر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بغیر جنگ کے ہی فتح حاصل ہو گئی. امن و امان ہو گیا، خطرات کے بادل چھٹ گئے، بیت اللہ شریف کے حقیقی وارثین آ چکے تھے. مکہ مکرمہ توحید کی صداؤں سے گونج اٹھا، شرک و کفر کے جھوٹے خداؤں میں زلزلہ آ چکا تھا، مورتیاں لرزہ بر اندام تھیں. اب مکہ مکرمہ بت پرستی و شرک کی گندگی سے پاک ہو چکا تھا. کلمہ توحید لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صدائیں اب مکی مکرمہ کی گلی کوچوں میں ضیا پاشی کر رہی تھیں. حرم شریف کی حدود، جن کو حضرت جبریل علیہ السلام کی نشاندہی پر ابراہیم خلیل اللہ نے متعین کیا تھا، زمانے سے پامال ہو رہی تھیں. اب دوبارہ ان کی حرمت واپس آ گئی. غیر مسلموں کا داخلہ حدود حرم کے اندر ممنوع قرار دے دیا گیا. حرم کی حدود پر علامتی نشانیاں نصب کر دی گئیں. مکے کے شمال میں حرم کی حد تنعیم ہے، جس کا فاصلہ مکے سے 6 کلومیٹر ہے. شمال مشرق میں وادی نخلا میں حدود حرم ہے، جو مکہ مکرمہ سے 14 کلومیٹر دور ہے. مکے کے جنوب میں ایک جگہ اضا ہے، یہاں پر حرم شریف کی حد ختم ہوتی ہے. اس کا فاصلہ مکے سے 12 کلومیٹر ہے. مغربی سمت میں حرم کی حد شمیسی کے مقام پر ہے، جہاں سے مکے کی مسافت 15 کلومیٹر ہے. مکہ مکرمہ کا ذکر قرآن پاک میں کئی ناموں سے آیا ہے. مکہ مکرمہ کے نام، مکے کے ناموں میں سے ایک نام البلدۃ الحرام ہے، جیسا کہ سورہ نمل آیت نمبر 91 میں وارد ہوا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء. أم القرى
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى. دوسرا نام البلد الأمين بھی مذكور ہے. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. معاد. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. مكة. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة. ایک نام بکا بھی قرآن میں وارد ہوا ہے. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. سعودی دور حکومت آیا تو اس نے شہر مکہ کی خاص پلان کے تحت ترقیاتی کام شروع کیے، اس لیے کہ مسجد حرام کو جانے والے راستے اور گلیاں نہایت تنگ تھیں. مکہ مکرمہ کے ظاہری شکل کے لحاظ سے اور زمانے کی تبدیلی و ترقی کے نتیجے میں کیا مسائل و مشکلات آ سکتی ہیں، اس سے کوئی بھی مکہ کی تاریخ کا شناسا انکار نہیں کر سکتا. اس شہر کی حالت بالکل وادی کی مثل ہے. اس پر محیط پہاڑی چوٹیاں وادی ابراہیم، وادی طوا اور وادی فتح تک پھیلی ہوئی تھیں. اونچی وادی وادی محصر ہے. مکہ مکرمہ کا موسم خشک گرم ہے سال کے اکثر حصے میں، جس میں درجہ حرارت 30 سے 45 کے درمیان رہتا ہے. عمارتوں کے بلند ہونے کے باوجود راستے تنگ ہیں، اس لیے راستوں میں عموماً سارے دن سایہ رہتا ہے. حرم شریف کی سب سے پہلی توسیع خلیفہ راشد حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ نے سن 17 ہجری میں کرائی. اس کے بعد 18 ہجری میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے توسیع کام کرایا. اس کے بعد سے دور اموی، دور عباسی اور اسی طرح عثمانی و سعودی دور حکومت کے مختلف وقتوں میں حرم شریف کا توسیع کام ہوتا رہا. دور سعودی میں سعودی فرماروا شاہ عبدالعزیز آل سعود نے 1368 ہجری میں حرم شریف کی توسیع کا اعلان کیا. یہ تاریخ کی اپنی نوعیت کی اہم ترین توسیع تھی، جس میں 20 سال تک مسلسل کام چلتا رہا، جس میں حرم شریف کے خارجی ساحات کی توسیع نہایت اہمیت کی حامل ہے، جس کا کل رقبہ 1,60,000 مربع میٹر ہے، جبکہ سابقہ رقبہ صرف 19,000 میٹر تھا. مسجد حرام کی دونوں منزلوں کے اندرونی و بیرونی حصوں میں پتھروں کے ٹائل لگا دیے گئے. اسی کے ساتھ عثمانی دور کی ساری تعمیرات کو بھی اصلاح و ترمیم سے سنوارا گیا. نیز سعودی دور حکومت کی توسیع کو عثمانی توسیع سے ملا دیا. مطاف کی جگہ میں بھی توسیع کی گئی. اس اضافے کی مقدار 300 ہاتھ تھی. اس دفعہ مطاف میں سفید سنگ مرمر کا استعمال کیا گیا، جس کی خوبی یہ ہے کہ یہ گرمی کی تپش سے گرم نہیں ہوتا. زمزم کے کنویں تک پہنچنے کے لیے دروازے لگا دیے گئے. کعبہ شریف کا دروازہ تبدیل کیا گیا، جس میں خالص سونے کی پلیٹیں جڑی گئیں، جن کا وزن 286 کلو گرام ہے. اس عظیم توسیع میں صفا مروہ کے درمیانی جگہ یعنی مسعا بھی شامل تھی. سعی کرنے والوں کی سہولت کے پیش نظر دوسری منزل پر بھی مسعا یعنی سعی کرنے کی جگہ تیار کی گئی. خادم الحرمین شریفین شاہ فہد بن عبدالعزیز نے بھی اس عظیم الشان توسیع و تجدید میں خوب خوب حصہ لیا. چنانچہ ان کے فرمان پر مسعا کے درمیانی حصے میں پل نما 6 گزرگاہیں بنائی گئیں. نمازیوں کی سہولت کے لیے دوسری منزل پر چڑھنے کے لیے بجلی کے زینے نصب کیے گئے. مسجد حرام کی چھت کو نماز کے قابل بنایا گیا، تاکہ وقت ضرورت یہ چھت نماز کے لیے استعمال ہو سکے. عصر حاضر میں بدلتے ہوئے حالات اور نقل و حرکت اور مواصلات کی فراوانی اور سفری سہولتوں نے حجاج کی تعداد میں خاطر خواہ اضافہ کر دیا، یہاں تک کہ توسیع مذکورہ بھی تنگ پڑ گئی. اس لیے خادم الحرمین شریفین شاہ فہد بن عبدالعزیز نے ماہ صفر 1409 ہجری میں مزید توسیع کا فوری طور پر حکم دیا اور اس کی بنفس نفیس بنیاد رکھی. اس توسیع کی لاگت کا تخمینہ 6,800 ملین ریال تھا. اس میں حرم شریف کے مغربی سمت چھوٹے بازار والے صحن کی توسیع بھی شامل تھی. اس توسیع میں اس کا لحاظ رکھا گیا کہ ڈیزائن اور ظاہری شکل سابقہ حرم کی عمارت سے مختلف نہ ہونے پائے. اس نئی توسیع کا ایک صدر دروازہ رکھا گیا، جس کا نام ملک فہد گیٹ باب الملک فہد ہے. اس کے علاوہ چھوٹے دروازے ہیں جن کی تعداد 14 ہے.
پرانے دروازے ان کے علاوہ ہیں. اس نئی توسیع میں دو مینارے بھی بنائے گئے جن کی بلندی 180 میٹر ہے. یہ دونوں مینارے طرز تعمیر اور رنگ و روپ اور بلندی میں دوسرے قدیم ساتوں میناروں کی مشابہ ہیں. اس توسیع میں بجلی کے دو زینے مزید لگائے گئے ہیں جن کے لیے مخصوص انداز کی عمارت تیار کی گئی ہے. ایک شمالی جانب ہے جبکہ دوسری جنوب کی سمت میں ہے. مسجد حرام کے خارجی صحن یعنی ساحات کو سفید پتھروں سے مزین کیا گیا ہے جس میں گرمی اثر انداز نہیں ہوتی. اس توسیع کے بعد اب تقریباً 10 لاکھ نمازی بیک وقت مسجد حرام میں نماز ادا کر سکتے ہیں. رمضان کے آخری عشرے کا جو دل ربا منظر ہوتا ہے ویسا منظر سارے سال نہیں ہوتا. ان دنوں میں تراویح اور قیام اللیل کا خاص اہتمام ہوتا ہے. لوگ خشوع و خضوع کے ساتھ اپنے رب کے حضور حاضر ہو کر بچشم نم دعا و استغفار کرتے ہیں اور مغفرت کے طالب ہوتے ہیں. اور بلا شبہ اللہ تعالیٰ کے سوا کون ہے جو مغفرت کر سکے. وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ. أشهد أن لا إله إلا الله. اب ہم مختصرا مسجد اقصی سے متعلق کچھ معلومات ریکارڈ کرتے ہیں. مسجد اقصی کی تاریخ 5000 سال سے زیادہ پرانی ہے. اس میں پہلے یبوسی قوم کے لوگ آباد، پھر عرب قبیلہ کنعان کی نسل کے لوگ آباد ہوئے جن کے دور میں یہ جگہ امن و سکون کا گہوارہ بن گئی. ان لوگوں نے مستقل تہذیب و تمدن کی بنیاد رکھی. خیر و برکات سے یہ سرزمین بہرور ہوئی. زیتون کا درخت محبت کی علامت اور امتنان و تشکر کا رمز تھا. اس سب کے باوجود یہاں کے باشندوں نے 25 سے زیادہ مرتبہ دشمنوں سے مقابلہ کیا مگر ہمیشہ فتح یابی نصیب ہوئی اور یہ لوگ بآرام و سکون رہتے رہے. یہ شہر دوسرے بہت سے شہروں سے مختلف رہا ہے. یہ مہتم بالشان مقام ہے جہاں سے براہ راست زمین سے آسمان کا کنکشن جڑا تھا. پاکیزگی کی لہریں بھی یہاں سے اٹھی تھیں. یہاں سے آسمانوں کا سفر کرنے والے مسافر کی ضیا پاشیاں عاشقوں پر ہی نہیں بلکہ شجر و حجر تک پر پڑیں. شب معراج کے بعد سے اس مقدس جگہ کی اہمیت مسلمانوں کے نزدیک دو چند ہو گئی تھی. اب یہ صرف قبلہ اول نہیں بلکہ نقطۂ معراج حبیب صلی اللہ علیہ وسلم بھی تھا. اس کی محبت اہل ایمان کے دلوں میں گھر کر چکی تھی. اس کی زیارت کا شوق دل دل میں رچ بس چکا تھا. اس شہر مقدس نے وہ منظر بھی دیکھا جب 636 میلادی میں حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ نے یہاں کا سفر کیا اور آپ کو اس مبارک خانہ خدا کی چابیاں سپرد کی گئیں، جس کے بعد اسلامی عہد میں یہ ارض مبارک تہذیب و تمدن کے بام عروج کو پہنچ چکی تھی. اور ایسا کیوں نہ ہوتا، آخر اس کے فاتح اول رہبر اعظم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس روح روان تھی. حدیث شریف میں فرمایا گیا، برابر ایک جماعت ایسی رہے گی میری امت میں سے جو حق کے علم بردار ہوگی، دشمنوں پر غالب رہے گی، مخالف ان کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. اس طرح جماعت رہے گی یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کا مقررہ وقت نہ آ جائے. صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ نے دریافت کیا، یا رسول اللہ یہ جماعت کہاں ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بیت المقدس اور اس کے آس پاس. مسجد اقصی یا بیت المقدس کی پیمائش 1,46,000 مربع میٹر ہے جس میں دیواروں کے اندر کا سارا علاقہ شامل ہے. اس میں کئی گزرگاہیں ہیں، برآمدے ہیں جن کو بادشاہوں اور عمارہ نے بنوایا. پانی کی بھی کئی سبیلیں ہیں جن میں سب سے زیادہ مشہور قائت بائی سبیل ہے
میٹھے کنویں 25 سے زیادہ ہیں۔ یہ وہ مسجد ہے جس کی موجودہ شکل حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے تیار کرائی، اور تعمیری شروعات اموی خلیفہ عبد الملک بن مروان نے کی، اور تکمیل اس کے بیٹے ولید بن عبد الملک کے ذریعے 705 عیسوی میں ہوئی۔ قدیم زمانے میں مسجد میں جلنے والی قندیلوں کی تعداد 700 تھی۔ بعض لوگ مسجد اقصیٰ نہیں آ سکتے تھے تو وہ قندیلوں میں جلنے کے لیے تیل بھیجتے تھے۔ یہاں ایک ایسا قبہ ہے جس کے بارے میں مورخین کا خیال ہے کہ یہ دنیا کی تعمیرات میں بے نظیر ہے اور نہایت خوبصورت ہے، جس کی تعمیری نگرانی دو فلسطینی انجینئروں کے ذمے تھی، رجا بن حیا الکندی ریان کے باشندے تھے اور یزید بن سلام قدسی کے رہنے والے تھے۔ یہ 691 عیسوی کا واقعہ ہے جو عبد الملک بن اعادہ یہ 691 عیسوی کا واقعہ ہے جو عبد الملک بن مروان کا زمانہ ہے۔ اس دور میں اموی سلطنت کا شعار ترازو تھا، قرآن کا دل سورہ یاسین شریف مسجد اقصیٰ میں نہایت عمدہ طریقے پر کندہ کی گئی ہے۔ مسجد اقصیٰ کے 10 دروازے ہیں، پرانے قدس شہر کے دروازوں کی تعداد 7 ہے۔ ان کے علاوہ مسجد اقصیٰ اور شہر کے کچھ ایسے دروازے بھی ہیں جو بند ہیں۔ شہر کی خارجی حفاظتی دیواریں یعنی فصیلیں 17 دفعہ سے زیادہ منہدم ہوئی ہیں، مگر پھر جلد ہی دوبارہ تعمیر ہوتی رہی ہیں۔ مسجد اقصیٰ کی تعمیر آخری بار 1546 عیسوی میں سلطان سلیمان قانونی کے ذریعے عمل میں آئی۔ 4 جانب اذان خانے بنائے گئے ہیں، برجوں کی تعداد 34 ہے۔ یہاں کی در و دیوار میں خیر و برکتیں مشاہد و محسوس ہیں، اذان خانوں کی خوبصورتی بھی قابل دید ہے۔ 30 جولائی 1980 عیسوی میں اسرائیلی کنیسے نے یہ اعلان کیا کہ قدس شہر اسرائیل کا پائے سلطنت ہمیشہ کے لیے بنایا جاتا ہے۔ اس قانون کی حمایت تمام پارٹیوں نے کی۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا سندافع عن المدينة الثالثة في الإسلام بكل ما تستطيع ولن تبخل عليها بدم۔ ہم مسلمان اسلام کے اس تیسرے مقدس و محترم شہر کی مدافعت کرتے رہیں گے، اس کے لیے چاہے جو بھی قربانی دینی پڑے۔ اس 100 سالہ دور میں مسجد اقصیٰ کو دفتروں کے طور پر اور قبہ صخرہ کو کنیسہ کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے۔ مروانی مسلح کو استبل بنا دیا گیا ہے، اذان کی آوازوں سے مسجد اقصیٰ محروم ہو چکی ہے۔ اللہ کرے وہ دن آئے جب اس مقدس شہر کو کوئی مرد مجاہد غاصب یہودیوں کے چنگل سے آزاد کرائے، جس طرح سلطان صلاح الدین ایوبی نے معرکہ حطین کے بعد 1187 عیسوی میں اس کو آزاد کرایا۔ توحید کا عالم بلند ہوا اور فاتح لشکر محمدی کے ساتھ یہاں پھر ایک مدت کے بعد صلاح الدین نے اپنے رب کے حضور جبین نیاز کو جھکایا۔ اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا
أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله I'm going to go to the next slide.
As you can see to our left hand side, the city of Jericho is very famous with the dates. You know what is the dates? Tumur, indeed, yes. One of the best dates we have. ये इंडियन है लेकिन ये इंडिया से लाके छोड़े लगते हैं ये इंडियन ब्रीड है इंडिया का है Thank you.
This is original Firoza. Stone. हाँ चल. हाँ सर का आपका इस्म आयम अबू नाइन हाँ अबू नाइन अबू नाइन हाँ आई हम खादिम हियर 20 इयर्स खादिम मकाम करीम अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम شرفدين تو بول رہا ہوں کہاں ہے تم ہاں تو تم بس بس پر مقام ہے بولے اسما من ہو رہا ہے شہر جی کا تشکیل ہے ڈالو ڈالو ڈالتے رہو پہنچ چکا آجان ڈالتے رہو سرکار انشاءاللہ اون انشاءاللہ بتاؤ حضرت موسیٰ کا مزار کتنا اونچا ہے ذرا پکڑیں آئیے سامنے آئیے سامنے سرگا اللهم صل على سيدنا مولانا هات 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 هات
پوری مزار ہے سر دیکھ سکتے ہیں نکالے پورا شرا سرانے سے پورا یہ ہے پورا یہ پیسہ دے لے چلے ہلو بابا بابا ہاں اوپر پورا لینا اوپر پورا لینا پورا برابر ہاں وہ لیتے بول رہے لیتے چھڑی نکو لیتے آپ کا لڑکا ہے موین بھائی آ جاؤ ساتھ میں آ جاؤ موین بھائی سرکار کے بعد محمد والا سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم پڑھی السلام عليك يا حبيب الله
الله اسرات والسلام عليك يا نور من نور الله اسرات والسلام عليك يا زينة عرش الله اسرات والسلام عليك يا قاسم رزق الله اسرات والسلام عليك يا موسى كليم الله اسرات والسلام عليك يا محمد رسول الله اسرات والسلام عليك يا شهداء كربلاء صلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرش محمد وعلى اله واصحابه اجمعين ربنا تقبل منا الفاتحه مصطفى صلى الله عليه وسلم کے روح مبارک پہنچے اور ان کے توسل سے میرے نبی اللہ اے اللہ یہ وہ نبی ہے جس نے تیرے جمال کو دیکھا ہے اے اللہ یا رسول اللہ یہ آپ کا فیض ہے جو ہم یہاں تک کھڑے ہیں یہ وہ نبی ہے جو مولا کے جلال کو بھی دیکھا ہے مولا ان کی حاضری کو قبول فرما لے اللہ ان کے تمام تصرفات کے صدقے میں ہم گناہگاروں کے اگلی پچھلی ظاہر باطن سے گرا کبیرہ خطاؤں کو معاف فرما بیمار اور شفا کاملہ عاجلہ عامہ طعمہ مستمرہ عطا فرما مرضدار سبق دوشی عطا فرما بے اولاد اولاد نرینہ عطا فرما جو پریشان حال ہے پریشانی کو دور فرما جو بے روزگار ہے برسر روزگار فرما جو بے روزگار اس کی روزی میں کشادگی فرما اللہ میرے پیر و مرشد تراب علی شاہ و مخدوم علی شاہ شاہ اعظم علی شاہ میر اسماعیل شاہ شاہ میر علی شاہ شاہ عبد القادر صفی شاہ عبد العزیز محدث دہلوی شاہ ولی اللہ محدث دہلوی شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ صدق و فعل اللہ اور حسد یا قبلہ المعروف عبد القادر صدیقی شاہ صاحب قبلہ کے صدقے میں ہماری حاضری قبول فرما آمین ہم سب کی جائز تمنا کو پورا فرما لے بڑی مسافیت طے کر کے آئے اللہ کے کلیم آپ نے اللہ کا جلوہ دیکھا ہے رسول اللہ کا جلوہ دیکھا ہے حضور کا نور دیکھا ہے ہم تمام لوگوں کی خالی جھوریاں اللہ سے دعا کر کے بھر دیجئے حضور ہماری حاضری قبول فرما لیجئے وہ تجلیات ہمارے سینے میں اتار دیجئے وہ تجلیات ہمارے آنکھوں میں اتار دیجئے وہ ہمارے اندر حلاوت پیدا کر دیجئے جوش پیدا کر دیجئے بلولا پیدا کر دیجئے تم نے اللہ کے تجلی کو دیکھا ہے نبی کے تجلی کو دیکھا ہے یا نبی اللہ ہم سب کی حاضری قبول فرما لے ہم سب کی حاضری قبول فرما لے بار بار آپ کے روزے پر آنے کی توفیق فرمانے بھاگ کے شاہ جیلانی ہم سب جناب خدا عمدہ حضرت خواجہ اسے پاک لے کے صدقے میں بھی خاک پرنا ہمارے پیر مرشد کے بعد سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اللہ موسیٰ نبی قبول فرما لے ہم سب کے استغفر الله العظيم ان الله معكم كم 200 like this not here How much you want to do? For me? Three years. Inshallah. Inshallah. Hello? Oh, mashallah. Jazakallah. يا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم مشکل ہے
گرا دے کے بچے کیا غریبی سرکار جو لوٹا ماری غلطی سے بھی جیب میں ہاتھ ڈالنا نہیں ٹھیک ہے بری حالت ہے فادر صاحب آئیں گے چار ہزار سال پرانی عمارت چیخ پکار سے آلو ہے منگنے آلو سرکار آ جاؤ جلدی آ جاؤ آپ کو بیگ دو میں گلو یہاں تک تو آئے بھی دم جلدی دیکھنا ارے یہاں سے ہی جانا بولتے یہاں سے رکھتا ہم نے بولوں واپس کھولیں گے نہیں وہ روڈ اللہ اکبر اللہ اکبر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مزار مبارک ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ کس کی مزار مبارک ہے ابراہیم علیہ السلام سرکار آئی میرا نام لکھو کیا اندر لینا مزار اس طرف سے موسیٰ علیہ السلام جو اچھا مزار شاید چل دیا
ادھر ہوں میں ادھر ادھر ہی اندر اندر پکڑنا اندر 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 نیچے اٹھا ذرا تھوڑا ادھر کھڑے ہو جا آج ادھر خلے سے مزار دیکھ رہے اندر دیکھ رہی آئی نام لکھنا تھا آپ ادھر کھڑے رہو دو میں برابر لگا یہاں دیکھنا اس پہ نام زوم کر کے نام نام زوم کر کے لینا حضرت یہ پردے کے پیچھے یوسف علیہ السلام ہے ان کے بندہ ہوا ہے جی جی ایک مرتبہ کھلتا ہے اور اپنے کو پرمیشن ملتی ہے یہ یہودیوں کے پاس یوسف علیہ السلام مزار ہے وہ لڑکی ہے یوسف علیہ السلام کا مزار ہے اور یہودی باچر ہے پاپن الاؤڈ تھا یہاں سے پکڑ آئے ہیں اندر اندر جا اندر برابر جا زوم میں حضرت سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ہے ہم مسجد ابراہیم میں کھڑے ہیں مقام کنعان میں اللہ تعالی ہماری حاضریوں کو قبول فرما لے ہماری حاضری حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا مزار ہے اور دیگر مزار جو باہر تھے وہ حضرت اسحاق اور ان کے ازواج مطہرات کے ہیں الفاتحہ پورا لگا تھا سامنے آپ کھڑے ہو سامنے فوٹو لے لیتے سامنے سے میری اسی بات میں انہوں نے ایک دم ایسے في بيئة
ها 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 ها